आबाद नहीं करोगे तो मस्जिदों की हिफाजत कैसे हो सकती है? मुअज्जिन अज़ान तो देता है, हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। हम अपनी दुकान छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, हम अपने घर छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, हम अपनी गप्पे छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, हम अपने बच्चे और बीवी को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। ओ मुसलमानों, गौर करो, इस नमाज की पाबंदी करो, क्योंकि ये नमाज तुम्हें बुराइयों से रोकेगी, ये नमाज तुम्हें बेहयाइयों से रोकेगी। इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाइयों और बुराइयों से रोक देती है। ये नमाज इंसान को बुराइयों से बेहयाइयों से दूर करती है। नमाज की पाबंदी ने, मौलवी साहब पता नहीं मेरा बच्चा सुधर ही नहीं रहा है, यही सब कर रहा। अरे वो बच्चा सुधरेगा कहाँ? उस बच्चे को आपने तरबियत नहीं दी है, उस बच्चे को आपने इस्लाम का पाबंद नहीं बनाया है, आप खुद पाबंद नहीं है। अजान आप भी सुनते, नमाज पढ़ने नहीं जाते, तो आपका बेटा कहाँ से नमाज पढ़ेगा? मुरू औलादकुम बिस्सलाह, अपने बच्चे को नमाज पढ़ने का हुक्म दो। वहुम अबनाउ सब'i सिनीन, जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो बच्चे को नमाज पढ़ने का हुक्म दो, नमाज पढ़ने के बारे में कहो। चलो मेरे बेटे, जिस अल्लाह ने पैदा किया है, जिस अल्लाह ने हाथ दिया, पैर दिया, जिस अल्लाह ने जिंदगी दी है, उस अल्लाह को खुश करो, उस अल्लाह के सामने सजदा करो, क्योंकि मेरे बेटे इसी के लिए तो अल्लाह ताला ने हमें और आपको पैदा किया है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा लियाबुदून, अपने बच्चे से कहो, आई मेरे बेटे, कुरान तो कहता कि हमने अपने बंदों को इंसानों को और जिनों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। आई मेरे बेटे, चल मैं भी नमाज पढ़ने के लिए जा रहा हूँ, तो भी नमाज पढ़। अपने बच्चे को 6-7 साल का जब बच्चा हो तो उस बच्चे को नमाज का आदी बनाओ। जब बच्चा साल का हो जाए, वह मबन्नाउ 10 सिनीन वज़रिबूहुम, जब बच्चा से नहीं बल्कि 10 साल का हो, और जब बच्चा नमाज ना पढ़े, तुम नमाज पढ़ने के लिए जा रहे हो, लेकिन आपका बेटा नमाज ना पढ़ता है, आप जा रहे हो नमाज पढ़ने के लिए, ज़ुहर असर मगरिब इशा फजर की नमाज पढ़ रहे हो, लेकिन आपका बेटा नमाज नहीं पढ़ रहा है, तो आप अपने बेटे को मार मार करके नमाज पढ़ाओ, अपने बेटियों को मार मार करके नमाज पढ़ाओ। आज ऐसा है, बाप ही नमाज नहीं पढ़ रहा तो बेटा कहाँ से नमाज पढ़े? माँ नमाज नहीं पढ़ती है तो बेटियां नमाज कहाँ से पढ़े? और मेरी बहनों, अपनी बेटियों को नमाजी बनाना हो तो खुद नमाजी बनो, अपने बेटों को नमाजी बनाना है तो खुद नमाजी बनो। आप नमाज नहीं पढ़ते तो आपका बेटा कहाँ से नमाज पढ़ेगा? आप नमाज नहीं पढ़ती हो तो आपकी बहू कहाँ से नमाज पढ़ेगी? आप नमाज का सिलसिला अपने यहाँ कायम करो और नमाज का सिलसिला अपने यहाँ जारी रखो। नमाज का ताल्लुक इस्लाम के अंदर इतना जबरदस्त है कि अगर मैदान जिहाद के अंदर अगर गए हो और अगर जंग चल रही हो, लड़ाई भी चल रही हो, तो इस्लाम ये कहता है कि आधे लोग जंग करें, आधे लोग लड़ाई लड़े और आधे लोग नमाज पढ़े। ऐसी हाल में भी नमाज माफ नहीं है। अगर खड़े खड़े नमाज पढ़ने की ताकत नहीं है तो बैठ करके नमाज पढ़ो, और बैठ करके ताकत नहीं है तो लेट करके नमाज पढ़, और वो भी ताकत नहीं तो इशारे से नमाज पढ़। हत्ता यातियकल यकीन वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। कुरान कहता है जब तक मौत ना आ जाए तब तक अल्लाह की इबादत करता रहा, अल्लाह की इबादत करता रहा, इबादत करता रहा, इबादत करता रहा, क्योंकि इसी इबादत के लिए तो अल्लाह ताला ने पैदा किया है। ये नमाज इंसान को बेहयाइयों और बुराइयों से रोक देगी। बंदा जब नमाज पढ़ेगा तो इंसान बुराइयों से अपने आप को रोक लेगा, अपने आप को बुराइयों से कंट्रोल कर लेगा। इन्नस्सलाता तन्हारिल फहशाइ वल मुनकर। वो लोगों, नमाज की पाबंदी करो। ये नमाज इंसान को ईमान वाला बना देगा, इंसान को अच्छा इंसान बना देगा, मोमिन बना देगा, मुसलमान बना देगा। नमाज अपने यहाँ है ही नहीं। नमाज जाइए फजर में चेक कीजिए, आप ज़ुहर में, असर, जुमे के दिन में नमाज पढ़ने के लिए आते हैं, खुतबा उतबा में आप कभी कहीं देने का मौका मिलता तो कब आदमी आ रहा है? जब खुतबा ख़त्म होने वाला रहता है तब ऐसा लगता है मस्जिद नहीं है, वो ससुराल आ रहा है। अब खाने की बात आई है, बस चलो जाकर के खाना खा लो। बताइए, अजीब मसला है मेरे भाइयों। जब कुरान
یوم الجمعۃ فسعوا الی ذکر اللہ، او میرے بندو جب اذان کی آواز دی جائے، جب تمہیں نماز جمعہ کے لیے بلایا جائے، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ، جب نماز جمعہ کے لیے تمہیں پکارا جائے، بولا جائے، فسعوا الی ذکر اللہ، تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو، اللہ کے ذکر کی طرف نکلو، وذروا البیع، اور اپنے کاروبار کو ترک کر دو، چھوڑ دو، دکانوں کے اندر تم تالے لگا دو میرے بھائیوں۔ لیکن آج ہمارے یہاں ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ جاؤ مدینہ کے اندر دیکھو، مکہ کے اندر دیکھو میرے بھائیوں، جب اذان دی جاتی ہے لوگ اپنی اپنی دکانیں بند کر دیتے ہیں۔ آج بھی باقاعدہ مدینہ کے اندر بھی، مدینہ الرسول کے اندر بھی، آپ مدینہ کا جو مارکیٹ ہے اس کے اندر آپ جائیے، اذان ہوتی ہے اس کے بعد کوئی بھی آدمی، دکان کا مالک کسی بھی کسٹمر کو سامان دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ اذان ہو چکی ہے، اب ہم اپنا سامان تمہیں دے نہیں سکتے۔ میرے پیارے ساتھیوں غور کرو، لیکن آج اپنے یہاں اذان ہوتی ہے، کوئی مطلب نہیں ہے، کاروبار جاری ہے، کاروبار آدمی کر رہا ہے۔ لوگوں نے رزاق کو بھلایا رزق کی چکر میں، رزق کی چکر میں لوگوں نے رزاق کو بھول بیٹھا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں نماز کی پابندی کرو، نماز کی پابندی کرو، ہر حال میں نماز کی پابندی کرو، نماز کا خیال کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت کہہ رہے تھے آپ اس دنیا کو چھوڑ رہے ہیں، اس دنیا کو چھوڑ کر کے جا رہے ہیں، لیکن اپنے صحابہ کو، اس امتی کو باقاعدہ وصیت کرتے ہوئے جا رہے ہیں، او لوگو الصلاۃ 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 وما ملکت ایمانکم، او لوگو نماز کا خیال کرنا، وما ملکت ایمانکم، اور اپنے ورکر کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، آپ کے ماتحت میں جو لوگ ہوں گے اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اپنے نوکروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اپنے ورکروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ جناب محمد رسول اللہ آخری وقت میں لوگوں سے کہہ رہے کہ نماز چھوڑنا نہیں، نماز کی پابندی کرنا، کیونکہ کل قیامت کے دن پہلا سوال، پہلا کوشچن بندوں سے کیا جائے گا، اولو ما یحاسب بہ العبد یوم القیامہ الصلاۃ، کل قیامت کے دن بندے سے پہلا سوال یہی کیا جائے گا نماز کے بارے میں، تم نے نماز دنیا میں پڑھی یا نہ پڑھی، اور اس کے بعد یہی پوچھا جائے گا تم نے نماز تو پڑھی، اگر کوئی پڑھتا ہے تو میرے بھائیو نماز پڑھنے کا طریقہ معلوم نہیں ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلو باللیل، اللہ کے نبی فرماتے ہیں او لوگو نماز پڑھو ویسے پڑھو جیسا تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز پڑھو ویسے پڑھو جیسا تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ صحابہ کی نماز کو دیکھو اور میرے بھائیوں ویسی نماز پڑھو۔ آج ہم نماز پڑھتے ہیں لیکن سجدہ کا طریقہ معلوم نہیں، رکوع کا طریقہ معلوم نہیں، قیام کا طریقہ معلوم نہیں۔ آج ہم نماز میں پڑھ رہے ہیں لیکن محمد رسول اللہ کے طریقے پہ نماز نہیں ہے، اس وجہ سے اپنے اندر کمیاں پائی جا رہی ہے۔ خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھو۔ قرآن کریم تو 18ویں پارے کے اندر لکھا ہے قد افلح المؤمنون، یقیناً مومن ہی کامیاب ہے، کامیابی مومن کے لیے، جنت مومن کے لیے ہے، مومن کے لیے ہی جنت خوشخبری ہے۔ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنے نماز کے اندر خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں، نماز اللہ کے رسول کے مطابق پڑھتے ہیں۔ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو لوگ نماز کی پابندی کرتے ہیں، جو نماز کے اندر خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں۔ اور قرآن اسی صورت کے اندر آگے جائیے گا تو قرآن کہتا ہے والذین هم علی صلاتهم یحافظون، جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں، جو اپنے نماز کی محافظت کرتے ہیں، نماز کو کسی بھی حال میں چھوڑتے نہیں ہیں، نماز کی حفاظت کرنے والے لوگ اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، یہی لوگ جنت فردوس کے وارث ہوں گے جو نماز کی پابندی کرتے ہیں، جو نماز کی حفاظت کرتے ہیں۔ تصور کیجئے میرے بھائیو آج ہمارے یہاں نماز کی کیا کنڈیشن ہے اور کس طریقے سے لوگ نماز پڑھتی ہیں، تو معلوم ہی ہے۔ معلوم ہے آج کرکٹ دیکھنے کے لیے آدمی کے پاس ٹائم ہے، میچ دیکھنے کے لیے ٹائم ہے، موبائل گیم کھیلنے کے لیے ٹائم،
آج لڑکیوں سے بات کرنے کے لیے ٹائم ہے، آج بازاروں میں جا کر کے 2-2 گھنٹے گھومنے کے لیے ٹائم ہے، لیکن جس اللہ نے زندگی دی ہے اس اللہ کے سامنے 10 منٹ کھڑا ہو کر کے عبادت کرنے کا ٹائم نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، تعجب اور افسوس کی بات ہے اس قوم کو کیا ہو گیا ہے، جس قوم کو ہونا چاہیے اور رہنما ہونا چاہیے، وہ قوم آج ذلیل و خوار ہے۔ آج ہم نے قرآن کو چھوڑا، آج ہم نے محمد رسول اللہ کے فرمان کو چھوڑا، آج مسلمانوں کے اندر اسلام دکھتا ہی نہیں ہے۔ مسلمان ایسا ہونا چاہیے، چلے تو لگے مسلمان ہے، اٹھے تو لگے مسلمان ہے، بیٹھے تو لگے مسلمان ہے، شادی بیاہ کرے تو